अस्सलाम वालेकुम दोस्तों साथियों, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 24 दिसंबर है, जुमेरात सन 2020। मैं न्यूयॉर्क में हूं अपने घर में। इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट है पाकिस्तान की आज, जिस पर मुझे यहाँ से ही पता चला। कुछ दोस्तों से बात हो रही थी तो उन्होंने मुझसे कहा कि आप यहाँ पर हैं और पाकिस्तान में तो मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं नेशनल डायलॉग पे। तो मैंने पूछा कि व्हाट डू यू मीन डायलॉग हैव स्टार्टेड, आई मीन व्हाट डू यू मीन बाय दैट। तो उन्होंने कहा कि जनाब वो एक डेलीगेशन मिला है शहबाज शरीफ साहब से आज लाहौर जेल में। और एक्चुअली ये बाकायदा तौर पर एक आप इसे समझें कि ये एक डायलॉग है। एंड ये जो डायलॉग है इसके नतीजे में पाकिस्तान में बहुत कुछ हो सकता है। और ये शहबाज शरीफ साहब से मोहम्मद अली दुरानी बज़ाहिर एक डेलीगेशन के साथ मिले हैं जो जीडीए हुकूमत का ये एक लाई हैं जीडीए। तो उनके डेलीगेशन की शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात और शहबाज शरीफ साहब ने उनको रिसीव किया। 1 घंटे तक ये मुलाकात रही। मुलाकात की कुछ तफसील भी मुझे मालूम हुई है, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन ये मोहम्मद अली दुरानी की को पहली मुलाकात नहीं थी, ये उनकी दूसरी मुलाकात थी। पहली मुलाकात हुई है जिस वक्त शहबाज शरीफ साहब की वालदा का इंतकाल हुआ है और वो बज़ाहिर ताज़ियत के लिए गए हैं। देखिए हमारे यहाँ अक्सर जब अमवात होती हैं, लोग इकट्ठे मिलते हैं तो बहुत सारे रिश्ते भी तय होते हैं उन मीटिंग्स में। और इसी तरह ये बहुत सारा जो सियासी एक ठंड प्रोग्राम होता है या कोई बर्फ़ होती है आपस में, ये पिघलाती है ये जो इस तरह के जो इवेंट्स हैं। तो शहबाज शरीफ साहब से उनकी वालदा की ताज़ियत के लिए दुरानी साहब गए और फिर वहीं पर 1 घंटा तब भी उनकी वन ऑन वन मुलाकात हुई थी। उठ के वो अंदर चले गए थे। तो वो फिर पैगाम रसानी और बहुत सारी चीज़ें। तो आज जो गुफ्तगू हुई है वो आप ये कह सकते हैं कि ये जनाब पहला दौर हुआ है। शहबाज शरीफ साहब अभी तक मुस्लिम लीग नून में हैं और नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के प्रेसिडेंट हैं, चेयर यानी उनके सरपरस्त हैं। चेयरमैन तो प्रेसिडेंट तो शहबाज शरीफ साहब हैं और मरीम नवाज साहबा नायब सदर। तो मुस्लिम लीग नून के नुमाइंदे की यानी जो लीडर ऑफ द अपोजिशन, जो उनकी लीडर हैं शरीफ ख़ानदान की, आज हुकूमती इत्तेहाद से गुफ्तगू हुई है। जीडीए हुकूमत का हिस्सा है और मोहम्मद अली दुरानी जीडीए को रिप्रेजेंट कर रहे थे जो इमरान खान साहब का अलाई है। तो आप ये कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ और शहबाज शरीफ में एक इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट हुआ है और इसमें नेशनल डायलॉग की बात हुई है। मोहम्मद अली दुरानी साहब ने ऑन रिकॉर्ड भी यही कहा है। और जो मुझे देखें पाकिस्तान की सियासत देखें, बातें पाकिस्तान में हो रही हैं और पता यहाँ पे अमेरिका में चल रही हैं कि जनाब वो उन्होंने कहा है कि जी ये हम नेशनल डायलॉग, इस वक्त जो इकॉनमी है, इस वक्त जो इश्यूज़ ऑफ गवर्नेंस हैं उन पर हम बात करने आए हैं। और जब इशू ऑफ गवर्नेंस की बात है तो उसमें फिर डेफिनेटली नैब का भी जिक्र होगा, उसमें बहुत सारी चीज़ों का जिक्र होगा। तो जनाब ये जो आज जो मुलाकात हुई है बड़ी अहम मुलाकात। मुझे जो बताया है, जिनसे मेरी बात हुई है, उसमें शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा है कि जनाब सबसे पहली तो बात ये है कि आप अगर गवर्नेंस को इम्प्रूव करना चाहते हैं, उसमें आप एक नेशनल डायलॉग की बात करते हैं, उसमें आप हमारी पार्टी की हमायत की बात करते हैं, तो सबसे पहले तो आप मुझे जेल से निकालें। मैं यहाँ पर जेल में बैठा हुआ क्या कर सकता हूँ, किससे मिल सकता हूँ? मैं तो कुछ नहीं कर सकता। तो मुझे आप सबसे पहले जेल से निकालें। अब ज़रा थोड़ा सा हम ना कड़ियाँ मिलाते हैं। राना सनाउल्लाह साहब की एक बयान है उनका, जिसमें उन्होंने ये कहा कि अगर मुस्लिम लीग नून की सियासत ने आगे चलना है तो मरीम नवाज़ और हमज़ा शहबाज को अपने बुज़ुर्गों की तरह मिलकर आगे काम करना होगा। अदरवाइज़ ये मुस्लिम लीग नून की जो सियासत है या ये जो हमारा जो भी मिशन है ये पूरा नहीं हो सकता। उनका मकसद ये था कि जिस तरह शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब डिस्पाइट के बीच में उनके आपस में बड़े मामलात भी रहे हैं, लेकिन वो एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते रहे। अगर इस तरह हमज़ा और मरियम नहीं मिले और इस तरह से आगे नहीं चले तो मामला ख़राब होगा। दूसरे लफ्ज़ों में वो क्या कह रहे हैं, मिल के चलने से मुराद ये है कि मरियम अपने रवैये में कुछ नरमी करें और शहबाज शरीफ साहब जो नवाज और हमज़ा शहबाज जो शहबाज साहब को रिप्रेजेंट करते हैं, उनकी सोच को उनको साथ लेके चलें। ये शख्सियात की बात नहीं हो रही, ये रवैयों की, बयानिए की बात हो रही है। एक बड़ी अजीब सूरत हाल है। मौलाना आप ये देखें, पीडीएम जो इमरान खान को हटाने चला था, आज उसकी हालत क्या है। पीपल्स पार्टी अलहदा हो गई है ऑलमोस्ट। बिलावल भुट्टो कहीं भी नहीं जा रहा है।
نواز شریف کو واضح کر دیا ہے زرداری صاحب نے کہ یہ استعفوں کی بات جو ہے نا یہ آپ ہمارے ساتھ نہ کریں، اور دھرنوں کی بات بھی قمر زمان کائرہ کہہ چکے ہیں، پاکستان کی یہ فلسفی نہیں ہے پیپلز پارٹی کی۔ تو دوسری طرف جو پی ڈی ایم کے اندر جو مولانا فضل الرحمان ہیں، ان کی جماعت کے اندر اتنی بڑی بغاوت ہوئی ہے کہ وہ بلوچستان سے فارغ ہو گئے ہیں، آنے والے دنوں میں اور ان کی وہ اکیلے رہ جائیں گے۔ ادھر نواز شریف اور مریم نواز صاحبہ بالکل اب ہمیں کنٹین ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور جو شہباز شریف صاحب ہیں انہوں نے تو اب دیکھیں نا مذاکرات کر لیے، انہوں نے تو حکومتی لوگوں سے بات کر لی، تو وہ کہتی تھی مریم نواز صاحبہ کہ کوئی حکومت سے بات نہیں ہوگی، اب مذاکرات کا وقت گزر گیا۔ نواز شریف صاحب بھی کہتے تھے اب گفتگو کا وقت گزر گیا، تو شہباز شریف صاحب تو مل رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں، اور نیشنل ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے۔ تو بیسیکلی پی ڈی ایم ایکچولی تتر بتر ہو چکا ہے، اور اب ایشو جو ہے وہ نیشنل ڈائلاگ کی بات ہے، گورننس کی بات ہے۔ اس پہ مجھے یہ لگتا ہے کہ پرائم منسٹر پر بھی پریشر آئے گا، اس لیے کہ ان کے بہت سارے ایڈوائزرز جو کچھ کر رہے ہیں، جس انداز میں وہ گفتگو کر رہے ہیں، جس انداز میں ایشوز گورننس کے چل رہے ہیں، وہ جس طرح کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے کچھ ایڈوائزرز میں، اس پہ عمران خان کی اپنی ذات تو صاف ہے، عمران خان نے خود تو کوئی کرپشن نہیں کی، لیکن ان کے جو قریبی ساتھی ہیں ان کے بارے میں جو کہانیاں ہیں گورننس کے حوالے سے، وہ ضرور اس حوالے سے ان پر پریشر آئے گا۔ اور یہاں پر میں جو آج کی اہم ترین ملاقات ہے جو لان میں ہوئی، وہاں پر کون تھا؟ جنرل فیض حمید تھے، جنرل قمر جاوید باجوہ تھے، وہاں پہ جناب پرائم منسٹر عمران خان تھے۔ 1 گھنٹے سے زیادہ مذاکرات آپس میں گفتگو ہوئی، یہ اسی دن ہوئی جس دن آپ دیکھیں شہباز شریف سے جی ڈی اے کا ڈیلیگیشن مل رہا ہے، اور محمد علی درانی نے کیا کہا، آن ریکارڈ یہ بات کہی کہ مجھے یہ ٹاسک دیا گیا، مجھے یہ کام سونپا گیا۔ سوال یہ کام کس نے سونپا ہے؟ اور جی ڈی اے پیر پگاڑا، پیر صبغت اللہ راشدی کس کے نمائندے ہیں؟ اور پھر بڑی بات یہ ہے کہ ایون محمد علی درانی صاحب یہ وزیر اطلاعات و نشریات کیسے بن گئے تھے پرویز مشرف صاحب کے زمانے میں؟ تو یہ ساری چیزیں یہ بتا رہی ہیں کہ بہت سارے انکمپیٹنٹ لوگ، اور پرائم منسٹر نے تو یہ بالکل واضح طور پر کہا ہے، انہوں نے، آپ کو پتہ ہے، انہوں نے کہا کہ پرفارمنس کا وقت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ان کی کابینہ میں بہت سارا ایسا ڈیڈ ووڈ ہے، ان کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں جن کو ظاہر ہے ہٹانا پڑے گا۔ پھر اگر ان کو ہٹائیں گے تو کس کو لانا پڑے گا؟ تو پھر اب وہی نیشنل ڈائلاگ کی بات ہے، معاملات کو بہتر کرنے کے لیے آگے یہ کس سمت جاتا ہے یہ ہمیں آنے والے وقتوں میں پتہ چلے گا۔ لیکن جو آج کی جو ملاقات ہے 3 بڑوں کی، جنرل فیض حمید، جنرل قمر جاوید باجوہ اور عمران خان، وہ صرف ڈومیسٹک ایشوز پر نہیں تھی، اس میں ایل او سی پر جو صورتحال ہے، بھارت جو کر رہا ہے، خطے میں جو صورتحال ہے، اور پھر ظاہر ہے ان چیزوں کا تعلق ہے پاکستان کی داخلی سیاست سے، صورتحال سے۔ اس وقت ایک بیانیہ پاکستان کی فوج کے خلاف جو دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہی ہے، وہ یہ اپوزیشن کی جماعتیں دے رہی ہیں، ان کو کسی نہ کسی طریقے سے تو ہینڈل کرنا ہوگا۔ آگے سینٹ کے انتخابات آ رہے ہیں، تو یہ سارے جو معاملات ہیں، بڑی امپورٹنٹ یہ ڈیولپمنٹ ہے، خبر ہے یہ بہت بڑی کہ مذاکرات جو ہیں حکومتی اتحاد کے نون لیگ سے شروع، اور شہباز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی ہے۔ جو مجھے دوست جو بتا رہے ہیں ہمارے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ محمد علی درانی بلاول بھٹو سے بھی اپنے ڈیلیگیشن کے ساتھ ملیں گے، اس بات کا امکان ہے، مریم صاحبہ سے بھی ملاقات کی درخواست کریں گے، سب سے ملیں گے اور ان سے بات یہی کریں گے کہ گورننس کے ایشو اور اس وقت جو پاکستان کے چیلنجز ہیں ان میں آپ مل کر کام کریں، اور اس میں یہ جو پاکستان کے اداروں کے خلاف جو گفتگو ہے، یہ ان کو بتایا جائے گا کہ یہ بڑی فیٹل ہے، یہ گفتگو بہتر نہیں ہے، نہ ملک کے لیے بہتر ہے، اس کا دشمن فائدہ اٹھا سکتا ہے، اور اس سے یہ تاثر بھی ابھر رہا ہے کہ یہ جو دشمن ہیں ان کی حمایت میں یہ بات جا رہی ہے۔ اب اگر نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ اس بیانیے سے باز نہیں آتی، اور مولانا فضل الرحمان تو اپنا بہت زیادہ نقصان کر چکے ہیں، اور ابھی اگر وہ خود بھی جو وہ باتیں کرتے ہیں پاکستانی فوج کے خلاف کرتے ہیں، اور جس طریقے سے ابھی مردان کے جلسے میں بھی جو انہوں نے بات کی، اگر وہ اس سے باز نہیں آتے تو ابھی تو کچھ نقصان نہیں ہوا، ابھی تو پھر بہت، جیسے ملتان میں ان کے بیٹے سے جو وہ دکانیں تھیں جن پر یہ قابض تھے، وہ دکانیں واپس لے لی گئی تھیں، ابھی تو مولانا شیرانی حساب مانگ رہے ہیں کہ یہ جو اربوں روپے ہیں یہ کہاں سے آئے، کہاں سے گیا، اور مولانا خود یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ یہ میں نے تو نہیں لیا، یہ میرے دوستوں نے مجھے چیزیں لے کے دیں۔ تو بھائی دوستوں کو آپ نے کیا دیا جو انہوں نے آپ کو چیزیں لے کے دیں؟ بڑی ایک ایسی صورتحال ہے انفولڈ ہوتی ہوئی، لیکن
ایک بات تو طے ہے، پی ڈی ایم تتر بتر، پی ڈی ایم ختم ان کی پالیٹکس. پرائم منسٹر کے ارد گرد بھی جو بہت سارے ڈیڈ ووڈ ہیں ان سے نجات پرائم منسٹر کو حاصل کرنا پڑے گی، اور ڈائلاگ گورننس کے ایشو پر ہوگا، اور سینٹ کے بعد اس کی بڑی عملی شکل نکلے گی. سینٹ کے انتخابات سے پہلے یہ جو ڈائلاگ ہوا ہے اس سے اگر شہباز شریف صاحب نے ہمت کی اور ان کے پاس اختیار رہا اپنی پارٹی کے اندر، تو اس بات کا امکان ہے کہ انہیں بھی کچھ نہ کچھ مل جائے. انشاءاللہ جلد آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی مزید انفارمیشن کے ساتھ اور زبردست خبروں کے ساتھ. اپنا اور اپنے ساتھیوں کا تب تک خیال رکھیے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.